آج کی دن کی مناسبت سے محسن جعفری صاحب کا کلام پیش کروں. یوں تو ہے خانہ خدا کا، یوں تو ہے خانہ خدا پر ہے کعبے کا، کربلا کا پر ہے کعبے کا، کربلا کا یوں تو ہے خانہ خدا کعبے مقیم ہے اس میں، آج کعبے مقیم ہے اس میں، بیت زہرا ہے یوں بڑا جناب حیدر میں، اعتراف جناب حیدر میں خود بناتے ہیں انبیاء کا، یوں تو ہے اور شیر دیکھیے، چھو کے بنتے اسد کے قدموں کو، چھو کے بنتے اسد کے قدموں کو، عرش اعظم سے جا ملا سب نے دیکھا رجب کی تیرا کو، سب نے دیکھا رجب کی تیرا کو، ایک کعبے دوسرا کعبہ، یوں تو ہے خانہ خدا کعبہ، سارے سجدے سمیٹ کر شب میں، سارے سجدے سمیٹ کر شب میں، روز جاتا ہے کربلا کا، روز جاتا ہے کربلا کا، سارے سجدے سمیٹ کر
और आगे मेहंदी करेंगे नस्ब आगे मेहंदी करेंगे नस्ब अलम होगा फिर खाने अजा बहुत। ये थे जनाब अनीस।